امام حسین مشترکه تچنا رہی سمجھ لیں سو سائن نہیں سنی لیکن 1400 سال بعد بھی
آج بھی ساڑھے اعتراض ہوندا ہے ساڑھے رومن دے اعتراض ہوندا ہے ساڑھے مادم اعتراض ہوندا ہے ساڑھے رسل دے اعتراض ہوندا ہے مہربان ہو اعتراض ہر کوئی کرندا ہے لیکن ایک کوئی پوچھدا جو دے لب شام کیوں گئی آئی پتر بھرا مرا کے نالائق کو باندھے بڑا ہوئے نالائق زیور پاک تچ پا کے شام دی کونی جاگ جاگ کے اللہ تعالی جات کو اللہ کرے میرے بابا جان دے او فرمایا تے آج جڑا شام دے بندے کا ہتھ آئی ہے نا مہربانو درے جڑے کھڑے دی علی دی دی علامہ حسین دا جڑا او فرمایا تے او مقام ہے جتے دی سما والے جی 15 اذان سنیا مہربانو درے جڑا بعد جڑا روکا ملیا ہے امام جڑا روکا پڑھیا ہے روکا پڑھن دے بعد اکرم تو دل ہویا میری شہدے چھائے میری شہدے سجاد مکی مدد تک تو رونا ہے میرے مامے دل اما میں رات کے میں نہ روا بچنے بھی تیرے کچھ گئے چادر بھی تیری لہ گئی دریا پوائن تے کو پیشن تے کو پہ گئی ہائے بچنے پھر سنا گئی بچنے میری شہر بازار چاہیے امام شاہ بازار دے بہت لکھائے آسمان دے اشارہ کیتا ہے ہاتھ بلند کیتے روگ فرمندن یا رب مل جائے نہ کوئی جاننے والا بازار میں عابد یہ دعا مانگ رہا ہے تو آپ کو پتا ہے میرے امام سجاد دعا کیوں مانگی ہے تو کسی بازار دے سنتر دے بے میرے ماں ان میں لال ملنا ہے اے میں نہ ہاتھ کوڑے اے میرے امام سجاد صاحب صحابی ہے اور میں حضرت علی امام سجاد نے قریب آئے اے میں دیکھ یادے میں بھونوں ہوں اپنا تو میں چوتھا امام زین اللہ بیدین تا نہیں امام لی بولے سر چکے ہویا ہے پھر میرے حضرت کو یہ سانکت ہے میرے حضرت ہے مولا اے سانکت سار کا دل امام لی بولے اور میرے حضرت کو یہ پردارت ہے میرے حضرت ہے مولا اے پردار کوڑ ہوں جنہیں ہم سچا ہے تا تو یہ تروکے فرمائے دے پوچھتا ہے کیا میں نہا سنا دے بھائی پوچھتا ہے کیا میں نالے ماں میری میرے نالے ہی پاس وال نا بیٹھے ہیں زینب دے کھلے والے شیعہ بیٹھ دے بھائی سنی بیٹھا ہے اتنا نسا کے جام سجاد کے سنادی گلے چھوٹا وقت لگیا اسی ایک ملاج ڈیڑھ ملاج ہر دو منٹ اس شبہ تازی ہمیں چاہے امام سجاد قریب آیا ہے تازی ہمیں مار کر سجاد کہیا کہیں کہیا تو جو کافر روک ہو گئی پیشی دیر ہو گئی ہے جڑا میری سینڈ سکینہ پھرانوں پھر نیٹھ دیر امام سجاد قریب آئی ہے میری سڑے سجاد میں امام دی بھیا تا امام دی بھینا سیدہ دیا میں جو سیدہ دیا سیدہ دی ہونٹ دینا دے اس مولا گل نہیں کر سکتی تو اس مولا ہونوا مارے تکن تے مارے ظالم نہ موہ تے مارے وہ میرا دکھ دائے آبد ہے زخمی دہن رکھ سارے ہائے دو خجو آگئی ہیں اچھا میں نو کرا مارے تکن تے مارے ظالم نہ موہ تے مارے موہ میرا دکھ دائے آبد ہے زخمی جو ہے نرف سارے موہ میرا دکھ دائے آبد ہے موہ میرا دکھ دائے آبد ہے زخمی جو ہے نرف
ختم ہو گئی ہے بند پڑدا قرآن قرآن ممبر مظلوم پہ